بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم dear friends. میرا نام ہے زہا سید. میری ایج 10 ایئرس ہے اور میں کلاس 5 میں پڑھتی ہوں. میری امی جانی کہتی ہیں کہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی چاہیے, اس سے برکت ہوتی ہے. میں اپنی نانوں کو امی جانی کہتی ہوں کیونکہ انہوں نے ہی میری پرورش کی ہے. وہ مجھ سے بے حد پیار کرتی ہیں. وہ اب بیمار ہیں. جب وہ بیمار نہیں تھی تو وہ ریسیپیز بناتی تھیں, بہت اچھی ریسیپیز ہوتی تھیں. میں ان کے پاس کھڑے ہو کے ان کی ریسیپیز دیکھتی تھی. تو اب وہ بیمار ہیں تو میں نے سوچا کہ وہ تو کچن میں اب جائیں گی نہیں کیونکہ وہ بیمار ہیں. تو میں نے سوچا میں ہی کھانا بنا لیتی ہوں. تو میں نے جب پہلی بار ریسیپی ٹرائی کی نا تو وہ کامیاب ہوگی. پھر مجھے کھانا بنانا آ گیا. تو پھر میں نے سوچا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. ڈیئر فرینڈس, آج ہم بنائیں گے کباب. میں آپ کو کوئی بھی ایسی چیز نہیں بتاؤں گی جو آپ کے گھر میں موجود نہ ہو. اگر آپ گاؤں میں بھی ہیں تب بھی آپ کو وہ مل جائیں گے. کباب کے لیے ہمیں چاہیے آدھا کلو قیمہ. پھر اس کے بعد ہمیں چاہیے 2 عدد پیاز, وہ کنڈی میں چاپ کیے ہوئے. 3 عدد ہری مرچیں, وہ بھی چاپ کرنی ہے. اور پھر اس کے بعد ادرک 1 کھانے کا چمچ, وہ بھی چاپ کرنا ہے. اور یہ لہسن ہے, یہ بھی میں چاپ کروں گی. یہ ہے گرم مسالہ, یہ 1 کھانے کا چمچ. یہ سوکھا دھنیا ہے پسا ہوا, 1 کھانے کا چمچ. یہ ہے سرخ مرچی, یہ بھی 1 کھانے کا چمچ. نمک حسب ذائقہ, اور یہ ہے کلونجی حسب ضرورت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈیئر فرینڈس, میں نے اس کے اندر سارے مسالے ڈال دیا. اب میں اسے مکس کروں گی, دین میں اسے شیپ دوں گی. دیکھیں میں ایسے کتنے آرام سے مکس کر رہی ہوں, آپ بھی آرام سے کیجیے گا. بالکل آرام سے کرنا ہے, کوئی جلدی نہیں. دیکھیے فرینڈس, جی ڈیئر فرینڈ, اب میں نے سب کبابس کو شیپ دے دی ہے. آج مجھے بہت اچھا لگا کہ میں آپ سے ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والے بٹن کو بھی دبا دیں, اور لائک ضرور کیجیے گا. اور آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ میری ریسیپیز میں نے کیسے ریسیپی بنائی. تو اب دین ہم اب اسے فرائی کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرینڈس, یہ اب فرائی ہونے کے لیے ریڈی ہیں. اس میں آپ کو ضرورت ہے میدے اور ایگ کی. تو اب ہم اسے مکس کریں گے. فرینڈس پلیز کمنٹ میں ضرور کوئی اچھی بات لکھیے گا. میں آج بہت ہی خوش ہوں کہ میں نے آپ کے ساتھ اپنی پہلی ریسیپی شیئر کی ہے. تو پلیز آپ میرا چینل دیکھیں اور مجھے لائک ضرور کیجیے گا, سبسکرائب اور بیل والے بٹن کو ضرور دبائیے گا. فرینڈس, اب یہ میری کباب ریڈی ہو چکی ہیں. تو اب میں انہیں ٹیسٹ کر کے دیکھتی ہوں کہ یہ کیسے بنے ہیں. آپ کسی بھی چیز کے ساتھ لے سکتے ہیں. میں کیچپ کے ساتھ لے رہی ہوں کیونکہ مجھے کیچپ پسند ہے. آپ پودینے کی چٹنی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں اور دھنیے کی چٹنی کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں. تو اب میں چیک کرتی ہوں کیسے بنے ہیں. ریڈ, بہت ٹیسٹی بنے ہیں. فرینڈس, آپ بھی یہ ریسیپی ٹرائی کیجیے گا. اور آپ جب بھی کھانا کھاتے ہو نا تو اپنے پڑوسیوں کو کبھی مت بھولیے. جی ڈیئر فرینڈس, آپ سے اب اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. میری امی جانی کہتی ہیں کہ جب بھی ہم کھانا کھاتے ہیں تو اپنے پڑوسیوں کو کبھی نہ بھولیں. اس لیے میں یہ کباب جو میں نے آج بنایا ہے یہ میں اپنے پڑوسیوں کو دینے جا رہی ہوں. اگر آپ بھی کبھی ایسی کوئی ریسیپی بنائیں تو آپ بھی اپنے پڑوسیوں کو